बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको अपने शो में लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, 4 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की सिस्टम को ठीक करने की जंग, मुकाबला किस दुश्मन से है, तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दूसरी अहम खबर, शहबाज शरीफ की बेटी राबिया इमरान और दामाद अली इमरान के गिर्द घेरा तंग हो रहा है और तमाम जायदादें नीलाम करने की कार्रवाई का आगाज़ हो रहा है। इस पर भी तफसील से हम बात करेंगे। और शहबाज शरीफ और बिलावल की दोस्ती, क्या हुआ तेरा वादा, इस पर भी रोशनी डालेंगे। और आखिर में अफगानिस्तान का DGISI ने कामयाब दौरा किया और इसमें पाकिस्तान का क्या मकाम है और आइंदा क्या होने जा रहा है, तफसीलात आपके सामने रखेंगे। वैसे पाकिस्तान के अंदर हमेशा 2 पार्टी सिस्टम रहा, 2 जमातें रही। एक जाती है, दूसरी इक़्तिदार में आ जाती है। पाकिस्तानी अवाम जब एक जमात से तंग आती है तो दूसरी जमात को मौका देती है, और जब दूसरी जमात भी पाकिस्तानी अवाम के से किए हुए वादे पूरे नहीं करती तो ये अवाम मजबूरी के मारे पहली जमात के पास चली जाती। पाकिस्तानी अवाम के पास ऑप्शंस कोई नहीं थे, लेकिन पहली दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शक्ल में एक ऑप्शन पाकिस्तानी अवाम को नज़र आया है। याद रखिएगा, अब के इलेक्शन और आइंदा जितने भी इलेक्शंस होंगे वो कारकर्दगी की बुनियाद पर लड़े जाएंगे। अब माजी वाली बात नहीं होगी कि ऑप्शंस मौजूद नहीं हैं। इस जमात ने अगर कारकर्दगी नहीं दिखाई तो लिहाजा दूसरी जमात को दोबारा मौका दिया जाए। यही वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर सिर्फ सिंध की जमात बनकर रह गई, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब की जमात बनकर रह गई। और इमरान खान की जंग सिस्टम को ठीक करने की जंग है। और फिर उस मज़े की बात यह है कि दूसरी तरफ जिन कुव्वतों से इमरान खान का मुकाबला है, ये कोई और नहीं, पाकिस्तान के साबिक हुक्मरान हैं। जब ये इक़्तिदार में थे, इख्तियार में थे, तो इन्होंने पाकिस्तान के अंदर किसी भी लेवल पर कोई भी निज़ाम बनने नहीं दिया, यानी सिस्टम की तबाही के ये ज़िम्मेदार हैं। इन्होंने सिस्टम ज़रूर बनाए, लेकिन ये सिस्टम सिर्फ इनकी अपनी हिफाजत करते थे, पाकिस्तान की नहीं, पाकिस्तान के अवाम की नहीं। सिर्फ इन्होंने अपने घर को पूरा किया, पाकिस्तानी अवाम के घरों को ये भूल कर बैठे रहे। और आज भी जब सियासत में कोई भी तकरीर करने आता है ये सियासी किरदार, तो वो अपने घर की बात करता है कि हमारे ख़ानदान ने इतनी कुर्बानियाँ दी, हम दियार गैर में बैठे हैं लेकिन हमारे दिल पाकिस्तान से धड़कते हैं। और ये ऐसे सियासतदान हैं जो मुल्क से बाहर रहकर अपनी सियासत चमकाते हैं। आज की तकरीर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान की एक चार्जशीट है पाकिस्तान के साबिक हुक्मरानों के खिलाफ, पाकिस्तान के सिस्टम के खिलाफ, जो सिस्टम माजी के हुक्मरानों ने बनाया। व्यूअर्स, आपने अक्सर सुना होगा इन हुक्मरानों के ज़ुबानी, यानी वो हुक्मरान जो भागे हुए हैं, वो ये अक्सर कहते हैं कि ये पाकिस्तान की अदालतें नहीं हैं, यहाँ से हमें इंसाफ ज़रूर मिलेगा। यानी इन सियासी किरदारों के बच्चे पाकिस्तान की अदालतों के सामने पेश नहीं होते, लेकिन बाहर आकर केसेस ज़रूर कर देते हैं। अली इमरान ने बरतानिया में डेली मेल के ख़िलाफ़ इसलिए केस किया कि वो समझते हैं कि उनकी ज़ात को डीफेम किया गया है, और डेली मेल ने जो खबर छापी उनके पास सबूत मौजूद नहीं है। आप एक ऐसे मुल्क में, यानी आपके फादर इन लॉ एक ऐसे सूबे के सरबराह थे और उनके बड़े भाई 3 बार के वज़ीर आज़म हैं, तो आपके पास मौका भी था कि आप पाकिस्तान के अदालती निज़ाम को बेहतर बनाते, आप पाकिस्तान के अदालती निज़ाम को स्पीडी बनाते, जहाँ से लोगों को इंसाफ मिल सके और दुनिया आपके निज़ाम की तारीफ़ करती, क्योंकि आपके पास इख्तियार था, आप इक़्तिदार में थे, लेकिन आपने सिस्टम को तबाह कर दिया। और आज आप उन्हीं अदालतों के सामने इसलिए पेश नहीं होते क्योंकि आपको इन अदालतों पर यकीन नहीं है, लेकिन गोरों की अदालतों पर आपको यकीन है और आप ये कहते हैं कि यहाँ से हमें ज़रूर इंसाफ मिलेगा। और व्यूअर्स, बाज़ दफ़ा तो ऐसा भी हुआ कि इस ख़ानदान ने डेली मेल को इसलिए चैलेंज नहीं किया क्योंकि उन्हें मालूम था कि अगर हमने चैलेंज किया तो हमें लेने के देने न पड़ जाएं। आपको याद होगा, इससे पहले भी एक स्टोरी हसन नवाज़ यानी नवाज शरीफ की फैमिली के हवाले से जो इन्वेस्टमेंट यहाँ पे हुई डेली मेल में छपी, और उस सब भी लोग ये कहते रहे कि आप इसको चैलेंज करें, लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने अदालतों के सामने पाकिस्तान में तो पेश नहीं होते। वहाँ पर कहते हैं कि लंबी तारीख दे दी जाए, और फिर ये कहते हैं, यानी अपनी मनपसंद जजों के सामने पेश होकर मनपसंद फैसले और फिर मनपसंद डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करके वक्त गुजारा जाता है। मेरा ये सवाल है कि ये काम अदालत का, यानी ये सलूक यहाँ पर बरतानिया में आप कर देखें। अगर पाकिस्तान के अंदर निज़ाम सही नहीं है और अगर आपके हक़ में फ़ैसले आ जाए तो आप कहेंगे ठीक है, और अगर आपके हक़ में फ़ैसले ना आए तो आप कहेंगे कि अदालती निज़ाम सही नहीं है, इन अदालतों को कोई चला रहा है। आज नैब की तरफ से एक ख़त लिखा गया है महकमा एक्साइज़ पंजाब को, महकमा कोऑपरेटिव स्टेट बैंक, SECP,
LDA ڈپٹی کمشنر لاہور کو، جس میں کہا گیا ہے کہ علی عمران اور رابعہ عمران کے نام پر موجود گاڑیاں، پلاٹس، رہائشی مکانات اور کمرشل پراپرٹی کا ریکارڈ فراہم کیا جائے۔ اور اب چونکہ اثاثہ جات کی تفصیلات جس طرح ہی سامنے آئیں گی، پھر یہ نیلامی کا معاملہ بھی جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، تمام جائیدادیں کنفسکیٹ کر لی جائیں گی۔ آپ کو یاد بتاتے چلیں کہ اس کیس میں یعنی مسلم لیگ نون کے رہنما انجینئر قمر الاسلام سمیت 20 افراد نامزد ہیں۔ دیگر ملزمان میں مسعود اختر، وارث علی، خالد ندیم بخاری، اظہر الدین اور سلیم اختر بھی شامل ہیں۔ اور نیب کے ریفرنس کے مطابق شہباز شریف کی بیٹی رابعہ عمران اور داماد عمران علی عمران سمیت دیگر پر قومی خزانے کو 2 کروڑ 47 لاکھ کا نقصان پہنچانے کا الزام ہے۔ اور شہباز شریف کے داماد علی عمران یوسف علی اینڈ فاطمہ ڈیولپر کمپنی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر تھے، اور شہباز شریف کی بیٹی جو اس وقت برطانیہ میں ہے، رابعہ عمران علی اینڈ فاطمہ ڈیولپر کمپنی کے ڈائریکٹر تھی۔ شہباز شریف کے داماد پر صاف پانی پروجیکٹ کے لیے بلڈنگ کرائے پر دینے کا بھی الزام ہے۔ یعنی یہ بڑی مزیدار بات ہے کہ آپ ایک پروجیکٹ لگائیں اور جتنی بھی یعنی کرائے کی بلڈنگ ہوگی اور پھر اس کے علاوہ جتنا بھی سامان ہوگا، لوہا ہوگا آپ کی فیکٹری سے آ جائے گا، گاڑیاں آپ کی فیکٹری سے آ جائیں گی، اور جو دیگر سامان ہے وہ بھی آپ کے گھر کا ہوگا، یعنی سارے کا سارا پیسہ گھر میں رہ جائے۔ دوسری جانب احتساب عدالت نمبر 5 میں جج کی عدم دستیابی کے باعث شہباز شریف کے داماد اور بیٹی کے خلاف، اچھا ابھی ایک اور ریفرنس ہے جس کا ذکر ہم آئندہ اپنے کسی پروگرام میں کریں گے، لیکن یہ حالات ہیں، یعنی پاکستان کی عدالتوں کے سامنے یہ پیش نہیں ہوتے، اور عدالتیں وہ جو گھروں کی عدالتیں ہیں، برطانیہ کی عدالتیں ہیں، یہاں پر ہنس کر پیش ہوتے ہیں چونکہ پولیٹیکل فیس سیونگ ان کی ہو سکے۔ تیسری اہم خبر بلاول اور شہباز شریف صاحب کے درمیان، آپ کو یاد ہوگا ماضی میں بہت پیار کی پینگیں چڑھی، اور جب مریم کو نیچے دکھانے کی بات آتی تھی تو بلاول یہ کہتے تھے کہ جناب ہم پارلیمان میں ان طاقتوں سے بات کریں گے، ان لوگوں سے بات کریں گے جو پارلیمنٹ کے اندر موجود ہے، یعنی شہباز شریف صاحب اندر موجود ہیں تو مریم کی کیا حیثیت ہے۔ لیکن آج دنیا بڑھ گئی ہیں، اس کی بنیادی وجہ پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ ریلائزیشن ہے کہ وہ کسی صورت بھی PDM کے پلیٹ فارم سے آگے نہیں بڑھ سکتے، کیونکہ اب الیکشن کی کیمپینز انہوں نے اپنے طور پہ شروع کی ہیں، اور جب سے پاکستان تحریک انصاف نے اعلان کیا تھا کہ اب اگلا مشن جو ہے وہ سندھ کا ہوگا، پاکستان تحریک انصاف وہاں پہ اپنی حکومت بنائے گی، تب سے پاکستان پیپلز پارٹی ایکٹیو ہوئی۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ یہ کارکردگی ہے جس کا ذکر میں نے شروع میں کیا کہ اگر کارکردگی اچھی ہوتی تو پاکستان پیپلز پارٹی کا نام و نشان پورے ملک میں ہوتا، لیکن اب یہ صرف اور صرف سندھ کی جماعت بن کر رہ گئی ہے، اور یہی حال پاکستان مسلم لیگ نون کا ہے۔ ویورز، اختلافات موجود ہیں، اور یہ کہنا بلاول کی طرف سے کہ وہ شخص جو اپنی پارٹی کے اندر اپنی بات نہیں منوا سکتا اور اپنے کیے پر قائم نہیں رہ سکتا، اس سے کس قسم کی بات کی جائے۔ آپ کو یاد رکھنا ہوگا کہ شہباز شریف صرف ایک پارٹی کے صدر نہیں، نون لیگ میں ان کی جو اپنی اہمیت ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اپوزیشن لیڈر ہیں، اور اس وقت اپوزیشن کی تمام جماعتیں یعنی جو بڑی جماعتیں ہیں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، ان کے درمیان اگر یہ حالات ہیں تو آپ کو اندازہ خود کر لینا چاہیے کہ اس وقت کس قسم کی اپوزیشن کا مقابلہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کر رہی ہے۔ یاد رکھیے گا اس وقت جو سیاست کی جا رہی ہے وہ صرف اپنے خاندان کو بچانے کی سیاست ہے، اقتدار تک پہنچنے کی سیاست ہے، اور کس کے ذریعے اقتدار تک پہنچنا ہے یہ پس پردہ صرف ڈیلز کی جا رہی ہیں۔ کبھی ٹویٹر اکاؤنٹ چلے گا، کبھی بند ہو جائے گا۔ آپ کو یاد رکھنا ہوگا کہ یہ اصل چہرہ ہے سیاستدانوں کا، یہ وہ جنگ ہے جس کا ذکر عمران خان ہمیشہ کرتا آیا، اور عمران خان کہتا ہے کہ اس کی جنگ سسٹم کے خلاف ہے، یعنی جب اپنے اوپر کیسز بنیں گے تو یہ لوگ ڈیل بھی کر لیں گے، یعنی اقتدار میں کیسے رہنا ہے، کس طرح یہ میوزیکل چیئر کھیلنا ہے۔ پہلے تو 2 پارٹی سسٹم تھا جسے میں نے شروع میں بھی ذکر کیا، لیکن اب تیسری جماعت کے آنے کے بعد ان کی باریاں جو ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں، اور اب پاکستان کی عوام صرف اس کو ووٹ دے گی جو کارکردگی دکھائے گا۔ ویورز، آخری خبر ہماری جنرل فیض حمید کا دورہ کابل ہے، بہت ہی امپورٹنٹ دورہ تھا، ہمیں یاد رکھنا ہوگا، اور جس کا ذکر میں نے شروع میں جس بات کا کیا کہ پاکستان کے اندر سسٹم بنے نہیں دیا گیا، ماضی کے اندر سفارتکاری کیسی ہوتی رہی، ماضی کے اندر کس طرح چھپ چھپ کر لوگوں کو گھروں میں بلایا جاتا رہا، ماضی کے اندر کیا سفارتی جو عملہ تھا انہیں کس قسم کی ایڈوائزری جاری کی جاتی تھی، وہ پوری قوم کے سامنے اب حقیقت بن کر موجود ہے۔ یہ فرق ہے، اگر سسٹم ماضی میں بھی موجود ہوتا تو یہ بلاک بہت دیر کا پہلے بن چکا ہوتا، اور اگر یہ سسٹم ان پلیس ہوتے، ادارے اپنی مرضی کے مطابق کام کر رہے ہوتے اور انہیں کام کرنے دیا جاتا، تو آج پاکستان کے یہ حالات نہ ہوتے۔ آج پاکستان اگر پوری دنیا میں
ایک ایسی طاقت کے طور پر سامنے آ رہا ہے جس کی اس خطے میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں اہمیت بن گئی ہے، تو ہمیں اس کا تمام جو کریڈٹ ہے وہ موجودہ حکومت کو دینا چاہیے کہ پاکستان کی ایک اہمیت ہے اور اس اہمیت کو دشمن جاننے کے بعد چیخیں مار رہا ہے، اور بھارت کی طرف سے جس قسم کی صورتحال پیدا ہو رہی ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے، اور خصوصاً سی پیک کو لے کر اگر طالبان یہ بات کر دیں کہ ہمیں سی پیک میں ایک حصہ چاہیے اور اس میں ہماری اہمیت کو جو ہے وہ سمجھا جائے اور ہمیں بھی اس کا حصہ دار بنایا جائے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس خطے کی کامیابی ہے کہ وہ قوتیں جو ماضی میں امریکہ جن سے جنگ لڑ رہا تھا آج وہ سی پیک میں اپنے آپ کو حصہ دار بنانے کے لیے بیانات بھی دے رہے ہیں اور کوششیں بھی کر رہے ہیں۔ ویورز، یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، اپنے کمنٹس ہمیں ضرور بھیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔